نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع كتاب الأطعمة باب نمبر 13 باب تازہ کھجور کا ککڑی کے ساتھ کھانا حدیث نمبر 1903 حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ وہ تازہ کھجور کو ککڑی کے ساتھ کھاتے تھے۔ حضرت جعفر بن ابی طالب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی حضرت علی کے بھائی، ان کا حوالہ نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دو پھل اور سبزی اور پھل جو ہے وہ ملا کر کھاتے ہوئے دیکھا، اور یہ کیا ہے، تازہ کھجور کو ککڑی کے ساتھ ملا کر کھاتے ہوئے حضرت عبداللہ بن ابا حضرت جعفر بن ابی طالب نے دیکھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس عمل اور اس سنت سے آپ کی ایک بار پھر سے آپ کی غذا، آپ کی خوراک کی سادگی کا احساس ہو رہا ہے، اور پھر دوسری بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تازے پھل اور سبزیوں کو اپنی غذا میں پسند فرماتے، ان کو استعمال کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ بہت ہی ڈائیڈیٹکس اور میڈیکلی بھی کہتے ہیں کہ بہت ہی ایک افیکٹو نسخہ ہے۔ آج جتنے بھی ڈائیٹیشنز آپ دیکھ لیجئے وہ سارے کے سارے کیا ہیں، فریش فروٹس اور ویجیٹیبلز اور ان کوکڈ بغیر پکے ہوئے سبزیاں اور بغیر پکے ہوئے کوکڈ اور سٹیوڈ فروٹس کے علاوہ فریش فروٹس اور فریش سبزیوں کی بہت زیادہ تاکید کرتے ہیں۔ میں پھر وہی دہراؤں گی، آپ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنتیں ہیں وہ بنیادی طور پر ہماری جسمانی طور پر، ہمیں غذا کے طور پر، ہماری صحت کے لیے صرف افادیت والے اصول نہیں سکھاتی ہیں، ہمیں حفظان سہل کے طریقے نہیں صرف سکھاتی ہیں، ہماری تزکیہ اور تربیت بھی کرتی ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو سنت ہے یہ ہمیں حفظان صحت کے مطابق کھانے کا طریقہ بھی سکھا رہا ہے، ایٹ دا سیم ٹائم خوراک میں سادگی اور آسان اور سہل کھانا کھانے کی طرف بھی مائل کر رہا ہے۔ کوئی کمپلیکیٹڈ چیز نہیں ہے کہ کوئی کمپلیکیٹڈ فروٹ پنچز بنائے جا رہے ہیں یا ڈرائی فروٹس بنائے جا رہے ہیں، بس کھجور ہے اور ساتھ ککڑی ہے، بات تو وہی چیز ہے۔ تو لہٰذا کھانے میں سادگی، آسانی، سہولت، ایزی پریپریشن کھانے کی، اور پھر فریش فروٹس اور سبزیوں کی طرف کھانے کے لیے مائل کیا جا رہا ہے۔ اور پھر ایک ٹپ کا ایک بہت ہی اہم سا اصول کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان دو چیزوں کو آپس میں ملا کے کھا رہے ہیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری میڈیکل سائنسز اور ہماری ڈائٹیشنز بھی ہمیں بہت دفعہ خوراک میں کچھ چیزیں ملا کر اور کچھ چیزیں ملا کر نہ کھانے کی طرف تربیت کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور بہت اس پہ زیادہ سٹریس ہے۔ مثلا آپ دیکھیں کہ ہماری سائنس آج ہمیں بتاتی ہے اور ہمارے ڈائٹیشنز ہمیں آج یہ بتاتے ہیں کہ کچھ وائٹمنز جیسے وائٹمن اے، وائٹمن ڈی، وائٹمن ای اور وائٹمن کے، یہ وہ وائٹمنز ہیں۔ آپ کو پتا نا وائٹمنز وہ خوراک کے اجزاء ہوتے ہیں جو جسم کی طاقت اور بہت سے اور معاملات کے لیے ضروری ہیں۔ تو یہ تین قسم کے وائٹمنز جو ہیں ان کو آئل سولیبل وائٹمنز کہتے ہیں۔ تو یہ خوراک میں جب ہوں گے، اگر ان کے ساتھ کوئی چکنائی نہیں کھائی جائے گی، کوئی مکھن، کوئی دودھ، کوئی ملائی، کوئی اس قسم کی چیز نہیں کھائی جائے گی، تو یہ خوراک میں ہضم نہیں ہوں گے۔ آج ہماری سائنس ہمیں بتاتی ہے کہ کچھ چیزوں کو کچھ چیزوں کے ساتھ ملا کے کھانا ضروری ہے تاکہ وہ ہضم ہو جائیں، تاکہ وہ خون میں داخل ہو جائیں۔ اسی طرح ہمیں میڈیکل سائنسز بتاتی ہیں کہ وہ چیزیں جس کے اندر فولاد ہے، جسے ہم آئرن کہتے ہیں، جو خون وغیرہ کے بننے کے کام اور استعمال ہوتا ہے ہمارے جسم میں، یہ فولاد کو اگر ایک خاص قسم کے وائٹمن سی
جو لیمو کے رس کینو سٹرس وغیرہ میں موجود ہیں اگر فولاد کو اس کے ساتھ ملا کے کھایا جائے گا تو وہ زیادہ اچھی طرح ہضم ہوگا اور وہ زیادہ جلدی خون میں جائے گا اسی لیے آج ڈائٹیشنز بتاتے ہیں کہ سیب وغیرہ کے اوپر اگر نمبو یا اس قسم کے سٹرس کی چیزیں ملا کے کھائی جائیں گی تو وہ جلدی ہضم ہوگی میں بس اوقات یہ چیزیں دیکھتی ہوں اور حدیث کے یہ نمونے دیکھتی ہوں تو کیا پتہ چلتا ہے اور کیا احساس ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث جو ہے اور آپ کی جو سنتیں ہیں وہ کتنی سائنٹیفک ہیں اور کتنا زبردست پیچھے سے علم کا خزانہ ہے حالانکہ آپ امید ہیں تو آپ کی احادیث اور آپ کی سنتوں کے پیچھے اصل متحرک ذریعہ علم کا کیا ہے آپ کا اپنا علمی مطالعہ نہیں آپ کے اپنے طب کا علم نہیں آپ کے اپنے طبی معاملات کی تربیت نہیں کیا ہے حدیث اور سنت کا ذریعہ وحی الہی ہے وحی الہی کے ذریعے علیم رب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین طبی بہترین میڈیکل بہترین سائنٹیفک چیزیں اور اصول سکھائے اور امت کے لیے وہ نمونے وضع کیے آج ہمارے ڈائٹیشنز بہت چیزیں ہمیں بتاتے نظر آتے ہیں کہتے ہیں کہ یہ چیزیں ملا کے کھاؤ اور یہ چیزیں ملا کے نہ کھاؤ مثلا آج ڈائٹ کے حوالے سے میں آپ کو آپ کی نارمل ڈے ٹو ڈے لائف کے حوالے سے بتا دوں کہ اگر سیب اور دودھ وغیرہ ملا کے لیا جائے گا تو سیب کے اندر کیا ہے سیب کے اندر فولاد ہے آئرن ہے اور دودھ کے اندر کیلشیم ہے اگر یہ دونوں چیزیں ملا کے کھائی جائیں گی تو دونوں چیزیں ہضم نہیں ہوں گی دونوں چیزیں ابزارب نہیں ہوں گی خون میں داخل نہیں ہوں گی اور دونوں ضائع ہو جائیں گی اسی طرح اگر کھانے وغیرہ کے بعد چائے پی جائے گی یہ آج کا بہت نارمل سا معمول ہے چائے کے اندر جو نکوٹین ہے یا کافی کے اندر جو کیفین ہے وہ کھانے کے بہت سے اجزاء کو ضائع کرنے کا ذریعہ بنتی ہے کھانے والا کھا بھی لیتا ہے اس میں خرچہ بھی ہو گیا اس میں وقت بھی لگ گیا اس میں بہت سی چیزیں بھی ہو گئیں اور کیا ہوا جسم کو حاصل کچھ بھی نہ ہوا اس چائے کے پینے کی وجہ سے سب کچھ ضائع ہو گیا سب کچھ خارج ہو گیا تو لہٰذا آج ہمیں میڈیکل سائنسز یہ سب کچھ بتاتی ہیں لیکن میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں اور حدیث کی تعلیمات اتنے 100 سال پہلے ہمیں اتنے خوبصورت علم کے خزانے بہم پہنچاتی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سنتوں ہمیں سیرت کے نمونوں کی حکمتوں پر کامل ایمان لا کر اللہ ان کو آنکھیں بند کر کے ان کی اتباع کر کے اپنی زندگیوں میں شامل کرنے اور ان سے ساری خیر اور بھلائی اور افادیتیں حاصل کرنے اپنی دنیا اپنی آخرت اپنے ایمان اپنے جسم اپنے اخلاق اور اپنے تزکیہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما دے اب ایسے میں آپ کو بتا نا کہ کوئی چیزیں جو ہیں وہ تاثیر میں گرم اور سرد ہوتی ہیں تو ان کو بھی ملا کے کھانا ایک دوسرے کی تاثیر کو نیوٹرلائز کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں آج کے ڈاکٹرز بھی یہ بات سمجھاتے ہیں اور آج کے حکیم اور اطباء بھی یہ طریقے سمجھاتے ہیں تو بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تازہ کھجور کے ساتھ ککڑی کھاتے ہوئے نظر آتے ہیں پھر باب نمبر 14 آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تازہ کھجوریں اور خشک کھجوریں دونوں ملا کے کھانا اس کے لیے بہت ایک لمبا سا واقعہ آتا ہے تازہ کھجوروں کے حوالے سے وہ واقعہ آپ کو پتہ ہے نا حضرت مریم جب ان کو حمل ہو گیا تھا تو اپنے درد زی کے موقع پر وضع حمل کے موقع پر اپنی بستی کو چھوڑ کے نکل گئی تھی اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ اکیلی خاتون جو بالکل وہ وہاں پہ تنہا موجود ہے نہ مائیں نہ بہن ہے کوئی بھی ساتھی نہیں ہے کوئی بھی معاون مددگار نہیں ہے کوئی غم گسار نہیں ہے کوئی عیادت کرنے والا نہیں ہے تو اللہ ولی بن گیا تھا نا اللہ ولی المومنین ہو گیا تھا ان اللہ مع الصابرین کا معاملہ ہو گیا تھا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت مریم کو کہا تھا وحزی الیکا بجزع النخلتی کہ تو کیا کر یہ جو کھجور کا تنا ہے نا اس کو ہلا تجھ پر گر جائیں گی تازی کھجوریں تو تازی کھجوریں بہت زیادہ طاقت اور توانائی کا ذریعہ بھی بنتی ہیں اب میں نے کل بھی آپ کو کھجوروں کے حوالے سے کوئی چیز بتائی تھی اس میں بھی دہرا لیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی حدیث میں ہمیں بتایا ہے کہ جو حاملہ خاتون کھجوریں کھائے اور خاص طور پہ اجوا کھجور کھائے تو اس کے لیے وضع حمل کا مرحلہ آسان ہو جاتا ہے اور دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے حضرت مریم کے لیے یہ تازہ کھجوریں جو ہیں وہ پروائیڈ کر دی اور یہ تازہ کھجوروں کا پروائیڈ کرنا حضرت مریم کے لیے ایک تو ان کے وضع حمل کی آسانی کا ذریعہ بنتا ہے اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ کھجور میٹھی ہوتی ہے اور کھجور کے اندر شوگر یعنی شکر اور وہ گلوکوز وغیرہ کی فارم ہوتی ہے
اور آج اگر ہم دیکھیں تو ڈیلیوری کے وقت اور وضع حمل کے وقت ہمارے سارے ہسپتالوں اور سارے لیبر روم میں خواتین کو کیا لگایا جاتا ہے؟ وہ گلوکوز کی ڈرپ تو لگائی جاتی ہے، اس کے جسم کو طاقت بھی دیتی ہے، اس کو حرارت بھی دیتی ہے، اس کو قوت بھی دیتی ہے، اور وہ بچے کے لیے بھی مفید ہوتی ہے۔ کتنے میڈیکل ٹپس ہیں اگر ہم قرآن کو، بس اوقات لوگ کہتے ہیں کہ قرآن کے اندر باتیں جو وہ فرسودہ باتیں اور پرانے زمانے کی باتیں، حالانکہ قرآن کی ساری تعلیم لیٹسٹ ہے، ماڈرن سائنٹیفک تعلیمات اور ماڈرن سائنٹیفک باتوں کا علم۔ قرآن اور سائنس کے درمیان، قرآن اور میڈیکل سائنسز کے درمیان، قرآن اور فزکس کے درمیان، قرآن اور بایولوجی اور باٹنی اور کیمسٹری اور زوالوجی کے درمیان ایک بہت گہرا لنک ہے۔ ہمیں بیسیکلی ہر علم میں اپنے رب کو تلاش کرنا ہے، ہر علم اور ہر فن اور ہنر میں رب کی رضا اور رب کی پہچان کو تلاش کرنا ہے۔ بہرحال حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فرماتی ہیں، انہا اپنے بھانجے کو کہتی ہے نا کہ ہم کیا کھاتے تھے، ہم وہی کالی چیز اور کھجور۔ تو کھجور کیا ہے؟ بہت ایک ہولسم ڈائٹ ہے، ایک کمپلیٹ ڈائٹ ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دو کمپلیٹ ڈائٹس پسند تھیں، ایک دودھ اور ایک کھجور۔ میں نے کل ہی آپ کو بتایا تھا کہ آپ جب میٹھی چیز میں پسند کرتے تھے وہ کیا تھا؟ دودھ کے اندر کھجور کو بن مکس کر کے حلوہ بنا لیا جاتا تھا۔ کتنے خوبصورت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کھانے اور غذا کی سنتیں بھی، اور میڈیکلی کتنی اپروپریٹ ہیں۔ حدیث نمبر 1904، ایک طویل واقعہ ہے جس سے بنیادی طور پر اس باب میں اس لیے رکھا گیا کہ اسی کے ثابت ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تازہ کھجوریں اور خشک کھجوریں جو ہیں وہ ملا کر کھاتے تھے۔ واقعہ ہے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے۔ حدیث میں آتا ہے کہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ مدینے میں ایک یہودی تھا اور وہ مجھے قرض دیتا تھا میری کھجوروں میں پھل کاٹنے کے وقت تک۔ اور جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے ایک زمین تھی، وہ روما کے راستے میں تھی۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میں کیا کرتا تھا، میرا باغ جو ہے نا وہ ایک سال اس میں پھل نہیں آیا، اور میں نے کیا ہوا کہ یہودی جب پھل کاٹنے کے لیے میرے پاس آیا تو میرے پاس اس کو دینے کے لیے کوئی چیز نہیں تھی۔ تو میں نے اس کو کیا کہا؟ میں نے اسے کہا مجھے آئندہ سال تک مہلت دو۔ تو اس نے نہیں مانی اور اس کی خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی۔ یہاں تک رک کے اس واقعے کا حوالہ دیکھیں، کس کے حوالے سے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہی جلیل القدر ساتھی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے کہ ان کے پاس ایک باغ تھا۔ کس کا باغ؟ کھجوروں کا باغ تھا۔ اور یہ کھجوروں کا باغ کہاں تھا؟ ایک خاص علاقے کا راستہ، روما کے راستے پر، یہ مدینہ سے ذرا متصل روما کے راستے پر حضرت جابر کا باغ تھا۔ کھجوریں آتی تھیں اور ظاہر ہے یہ ان کا ذریعہ معاش تھا، اور یہ زراعت اور کھجور کے باغ کی کھیتی باڑی جو ہے یہ ان کے فکر معاش کا طریقہ تھا۔ مالی تنگی جب ہوتی تھی تو یہودی سے قرض لے لیتے تھے، اور قرض کی مہلت کیا ہوتی تھی؟ کہ میں تمہارا قرض کا واپس کر دوں گا، جب میرے کھجوروں کا باغ کٹے گا اور مجھے آمدنی ہوگی تو میں تمہارا قرض واپس کر دوں گا۔ ایک سال کیا ہوا کہ ان کی کھجوریں جو ہیں، ان کا باغ جو ہے وہ پھل نہیں لایا، ان کے پاس کھجوریں نہیں تھیں فصل کٹتے وقت۔ تو انہوں نے یہودی سے کیا کیا؟ قرض کے لیے مہلت مانگی، لیکن یہودی نے اس قرض کی مہلت کا انکار کر دیا۔ کچھ اصول اور کچھ سبق جو یہاں سے مل رہے ہیں، سب سے پہلی بات کہ شریعت بہت پریکٹیکل ہے، اور دین کے احکامات، ان کے اندر کوئی سختی اور بے جا تشدد کا طریقہ نہیں ہے۔ اب دیکھیں کہ ہم نے پچھلی کتاب میں پڑھا تھا کہ بلا وجہ مانگنا، سوال کرنا، ہاتھ پھیلانا، یہ تو شریعت پسند نہیں کرتی۔ لیکن کوئی شخص اگر مالی تنگی کا شکار ہو تو اس کو کس چیز کی اجازت دی جاتی ہے؟ اس کو قرض لینے کی اجازت شرعی طور پر موجود ہے۔ یعنی بلا وجہ مانگنا، سوال کرنا، حاجت روائی کرنا اور ہاتھ پھیلانا پسندیدہ نہیں ہے، لیکن ضرورت، مالی تنگی، فقر و فاقہ کی حالت میں کیا کرنے کی اجازت ہے؟ اس مانگی یا لی جانے والی رقم کی ادائیگی کا وعدہ قول و قرار کر کے قرض لینے کی اجازت بہرکیف شرعی طور پر جائز۔ دین پریکٹیکل ہے نا، کیونکہ اللہ کی طرف سے مالی تنگی کچھ لوگوں پر آئے گی تو وہ کیا کریں گے؟ اگر وہ سوال کرنا ان کے لیے پسندیدہ نہیں ہے تو پھر وہ کیسے گزران کریں گے؟ تو شریعت نے اس حالت میں قرض کو جائز کر دیا۔ گویا قرض لینا بھی جائز ہے، قرض کے لیتے وقت معاہدہ کر کے، قول و قرار کر کے، قرض کی ادائیگی کا وقت وعدے کے ساتھ اس کو متعین کرنا بھی ضروری ہے۔
آیتِ دین ہم نے سورہ بقرہ میں پڑھی جو قرآن کی سب سے طویل آیت ہے وہاں پہ قرض کے لین دین کا طریقہ بتایا گیا ہے کہ جب تم قرض کا لین دین کرو تو اس میں لکھ لیا کرو کتابت کر لیا کرو گواہ بنا لیا کرو تاکہ مالی معاملات کے اندر کسی قسم کی کوئی بدمزگی اور کسی قسم کی کوئی مس انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ نہ ہو اور مومنوں کے تعلقات نہ بگڑے بہرحال ایک بات واضح طور پر پتہ چل رہی ہے کہ قرض لینا قرض مانگنا جائز ہے قرض دینا جائز بھی ہے بلکہ پسندیدہ بھی ہے قرض کے مانگنے کے بعد اگر مقروض شخص اس قرض کو ادا کرنے کی استطاعت نہ رکھے تو قرض کی ادائیگی کے لیے مہلت مانگنا بھی جائز ہے اگر مقروض شخص قرض ادا کرنے کی استطاعت اپنے متعین وعدے کے مطابق نہیں رکھتا اور ابھی بھی اس کے حالات نہیں بدلے تو قرض کی مدت کو بڑھانے کی مہلت مانگنا بھی شرعی طور پر جائز ہے اور دوسری سائٹ پہ اگر مقروض مہلت مانگے تو اس کے قرض کی ادائیگی کی مہلت دینے والے کے لیے اجر کیا ہے حدیث بتاتی ہے یہاں پہ تو یہودی سے جب حضرت جابر نے قرض کی مہلت مانگی تھی تو یہودی یہ تو وہ لوگ تھے نا جو مغدوب تھے یہ تو جنت کے حریص ہی نہیں رہتے ان کے تو دین کی احکامات انہوں نے بدل کے رکھ دیے تھے لیکن جو مقروض کو قرض کی مہلت دیتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تعلیمات اس کو کیا بتاتی ہے بہت بڑی خوشخبری ہے حدیث میں خوشخبری ہے کہ جب کوئی شخص قرض جس پر قرض حق ہے اگر وہ مقروض کو قرض کی ادائیگی میں مہلت دیتا ہے تو جتنا مال اس نے قرض دیا ہے اس کو اس مہلت کے ہر دن اتنے مال کے صدقے کا اجر لکھ دیا جاتا ہے یعنی آپ دیکھیں کہ ایک شخص اے ہے اس نے بی کو کیا کیا 30,000 روپیہ قرض دیا اور یہ میعاد ڈیسائیڈ ہوگی کہ میں 12 دسمبر کو تمہارا قرض ادا کر دوں گا لیکن مقروض جو ہے وہ 12 دسمبر کو پھر اتنی مالی استطاعت نہیں پاتا اور قرض دینے والے کو کہتا ہے مجھے تھوڑی سی اور مہلت دے دو اب قرض دینے والا اس کو 12 جنوری تک مہلت دے دیتا ہے تو 12 دسمبر سے لے کے 12 جنوری تک کیا ہے ہر روز وہ قرض کی مہلت دینے والے کو ہر روز 30,000 روپیہ صدقہ کرنے کا اجر لکھ دیا جائے گا تو ہمارا دین بنیادی طور پر احسان کا دین ہے حسن اخلاق کا دین ہے اپنے ارد گرد کمزوروں مظلوموں محروموں محتاجوں فقیروں مفلسوں کی معاونت خبرگیری حمایت اور ان کے ساتھ عانت کرنے کا دین ہے اخلاص اور ایثار کا دین ہے جنت کی قیمت کیا ہے اخلاص خلوص ایثار خدمت خلق اللہ ہمیں یہ سارے طریقے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے اچھا جی اب جب یہودی نے قرض کی رقم ادا کرنے کا مہلت دینے سے انکار کر دیا تو خبر کہاں تک پہنچی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک کیا پتہ چل رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں کتنی برکت ہے آپ اتنے مصروف اتنی ذمہ داریاں اتنی عبادت نبوت کی ذمہ داریاں حکومت کی ذمہ داریاں عدلیہ کی ذمہ داریاں فوج کی ذمہ داریاں دعوت و تبلیغ کی ذمہ داریاں اس کے باوجود آپ کے وقت میں کتنی برکت تھی آپ کے پاس کتنا وقت تھا کہ آپ کے پاس ایک ایک ساتھی کے زندگی کے جو پرسنل معاملات ہیں ان کے پرائیویٹ معاملات ہیں ان کے اکنامک معاملات ہیں اس کی چھوٹی چھوٹی خبر آپ تک پہنچتی تھی آپ اس کو اٹینڈ کرتے تھے آپ اس کو سنتے تھے اور لوگ آپ کے پاس لے کر آتے تھے آپ کا وقت آپ کی صلاحیتیں اللہ کے بندوں اور اپنے ساتھیوں کے لیے وقف تھیں اللہ ہمیں یہ سنتیں سیکھنے اور یاد رکھنے اور اپنانے کی توفیق عطا فرمائے ایک ساتھی کے قرض کی مہلت نہیں ملی اور وہ مالی تنگی کا شکار ہے اس کی خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ رہی ہے خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو آپ نے کیا کہا آپ نے فرمایا کہ چلو اپنے ساتھی جو ارد گرد تھے خبر جب پہنچی آپ نے فرمایا چلو ہم جابر کے واسطے یہودی سے مہلت مانگیں کیا طریقہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا درد دل ساتھیوں کی حمایت ساتھیوں کی مدد محتاجوں مظلوموں جن پر ظلم ہو رہے ہیں جن کی زیادتی ہو رہی ہے جو پسماندہ طبقہ ہے جو محروم طبقہ ہے ان کی خبر گیری ان کی معاونت ان کی اہانت ان کے لیے ان کی حفاظت کے لیے اٹھنے کا طریقہ
اور کتنا تردے دل ہیں، بے حسی نہیں ہے، بے خبری نہیں ہے، کسی کے تکلیف سنتے ہیں تو تڑپ اٹھتے ہیں، اور صرف دل میں نہیں تڑپتے، عملی طریقے سے اس کی تکلیف کو دور کرنے، اس کی معاملت کی کوشش کرتے ہیں، اور پھر صرف خود اکیلے نہیں کرتے، اپنے ساتھ اپنے ساتھیوں کو اپنے اس سفر، خدمت خلق کے سفر میں، اس آنتوں کے سفر میں اپنے ساتھیوں کو اپنے ساتھ رکھے ہوئے ہیں. کتنا خوبصورت اور کتنا جامع ہے یہ سنت کا نمونہ. کسی کی خبر پہنچتی ہے، اچھا وہ خود ہی کر لے گا والا طریقہ نہیں ہے، بے حسی نہیں ہے، بے خبری نہیں ہے، سنگدلی نہیں ہے، بے فکری نہیں ہے، عمل بھی ہے، تڑپ بھی ہے، اخلاص اور ایثار بھی ہے، متحرک عمل کا رویہ بھی ہے، اور پھر اپنے ساتھ سب کو لے کے چلنے کا طریقہ بھی ہے. کہتے ہیں کہ ہم اسے جا کے مہلت مانگتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ وہ میرے پاس آئے اور میرے کھجوروں کے باغ میں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودی سے کلام کیا، اور اس نے کہا کہ ابو القاسم میں اس کو مہلت نہیں دوں گا. کتنا بدبخت ہے جس کی سفارش لے کر کون آئے تھے؟ رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کی سفارش لے کے آ گئے، اس کی سفارش ماننے کا انکار کر رہے ہیں. کہ ان لوگوں کی بدبختی کی علامت ہے، ایسے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قوم کو مغدوب قوم نہیں کہا تھا. تو لہٰذا اس نے نا سفارش ماننے سے انکار کر دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے؟ آپ کا طریقہ تعاونوا علی البر والتقوی، بھلائی اور خیر کے کاموں میں لوگوں کے ساتھ تعاون کرنا، اور صرف اکیلے نہیں ہے نا. آپ کو پتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ بھلائی اور خیر کے کام کا رستہ دکھانے والا بالکل ایسا ہے جیسے بھلائی اور خیر کا کام کرنے والا. اور پھر وہی جب آپ نے کسی کو صدقہ دینا ہوتا تھا، کوئی آپ سے سوال کرتا تھا اور آپ نے اس کو مال دینا ہوتا تھا، تو آپ ارد گرد بیٹھے صحابہ اکرام کو کیا کرتے تھے؟ سفارش کرو اور اجر پاؤ. تو سفارش کرنے کے لیے اکیلے نہیں جا رہے، اپنے ساتھیوں کو بھی اس اجر میں شامل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور پھر آپ یہ بھی تو رویہ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ میں کتنی پوزیشن تھی، کیا پوسٹ تھا، کیا عہدہ تھا، کیا ڈیزیگنیشن تھی. اس پوسٹ کے باوجود آپ ایک بالکل ادنا سے، ایک عام سے یہودی قرض دینے والے کے پاس جا کے اپنے ساتھی کے لیے مہلت مانگنے کے لیے خود تشریف لے جا رہے ہیں. کیا رویہ ہے، کتنی عاجزی ہے، کتنی انکساری ہے، کتنا زبردست عدل اور مساوات ہے. وقت میں کتنی زبردست مہلت ہے. آج کسی صاحب صلاحیت یا کسی صاحب اقتدار کے پاس کوئی اپنا مسئلہ لے کے جاتا ہے، وہ کیا کرتا ہے؟ کارڈ کے اوپر اپنا سائن کر کے دیتا ہے، یہ میرا کارڈ لے جاؤ، میرا کارڈ ہی کافی ہے. نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود چل کے تشریف لے جا رہے ہیں. کیا رویہ ہے. قرآن نے کہا ہے فاستبقوا الخیرات، نیکیوں میں، بھلائی میں، میں سبقت لے جاؤ. یہ رویہ ہے کہ میں کسی کو کیوں بھیج دوں، میں خود کیوں نہ جاؤں کسی بھلائی اور خیر کے کام میں، کسی بھلائی اور خیر کے کام میں. میں کسی اور، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت اپنے صحابہ کرام میں سے کسی کو بھیج سکتے تھے. عمر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی پرسنالٹی میں بڑا روب ہے، آپ کا بڑا دبدبا ہے، آپ کی شخصیت کے اندر بڑا وقار ہے، آپ چلے جائیں اس یہودی سے نمٹائیں میری اور میرا حوالہ دے دیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے. آپ نہ بھی جاتے تو بھی معاملہ وہی ہوتا، لیکن رویہ کیا ہے، خود بھلائیاں کرنے کا، خود سبقت لے جانے کا، خود جنت کو حاصل کرنے کا حرص ہے، بھلائیوں میں، خیر کے تعاون میں پیچھے رہنے کا طریقہ ہی نہیں ہے. اللہ کی ساری سنتیں ہمارا تزکیہ کر دیں، ہماری تربیت کر دیں، ہمیں اپنے صبح شام کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرما دیں. آپ خود جاتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس یہودی سے اس لیول پر اتنی عاجزی ہے، اور آپ آتے ہیں اور پھر وہ انکار کر دیتا ہے. اچھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھا تو آپ کھڑے ہو گئے اور کھجور کے درختوں میں گھومنے پھرنے لگے، پھر آ کر اس سے کلام کیا، اس نے نہیں مانا. سو میں کھڑا ہوا اور تھوڑی تازہ کھجوریں لے کے آیا. مہمان نوازی کر رہے ہیں حضرت جابر بن عبداللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، جو ان کی مدد اور معاونت کے لیے آئے ہیں نا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ دیکھیں کہ ایک بار کہا ہے یہودی نہیں مانتا، تھوڑا سا گھوم پھر کے چکر لگا کے پھر جاتے ہیں. مطلب آپ دیکھیں گے کہ ایک دفعہ نہیں، بار بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس یہودی سے سفارش کی ہے. کتنی عاجزی ہے نا، لگاتار ایک عاجزی کا درس مل رہا ہے، لگاتار تکبر اور تفاخر کے خاتمے کا سنت نظر آ رہی ہے. آپ نے نعوذ باللہ انا کا معاملہ بناتے ہوئے کہیں نظر ہی نہیں آ رہے، آپ کے اندر یہ تصور اور یہ شائبہ ہی نظر نہیں آ رہا کہ بھی میں نے ایک دفعہ کہہ دیا نا بہت ہے، اگر اس نے ماننا ہوتا تو مان جاتا. اور اصل میں ایک کام کو کرنے کا شوق کتنا زیادہ ہے. آج ہم بس اوقات ایک کام کو کرنے کا ارادہ کر کے نکلتے ہیں، ایک دفعہ اٹیمپٹ کرتے ہیں، ایک دفعہ ایفرٹ کرتے ہیں، اچھا میں نے کر تو لیا، اب نہیں
نہیں نا, کرنے کی ارادہ, کرنے کی نیت, خواہش, آرزو, کتنا مصمم ارادہ ہے. اور پھر وہ بار بار کرتے چلے جا رہے ہیں, مطلب ایک آرٹیفیشل اور تسنو کا طریقہ بھی نہیں ہے. ہی از ایکچولی سیریس اینڈ از ایکچولی وانٹنگ اور ایڈمنٹ ہے اور بار بار کرتے چلے جا رہے ہیں, انا کا تصور ہی نہیں ہے. اچھا کہتے ہیں کہ میں تازہ کھجوریں لے کے آیا, میں نے ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے رکھ دیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کھایا. آپ دیکھیں کہ مہمان نوازی بھی کتنی سادی ہے تازہ کھجوروں کے ساتھ. اور پھر آپ نے فرمایا کہ اے جابر تیرا خیمہ کہاں ہے, تیرا چھپر کہاں ہے؟ تو میں نے آپ کو خبر دی, بتایا کہ میرا باغ میں جو میرا خیمہ ہے, جو میری رہائش گاہ بھی ہے, وہ کہاں پہ ہے. میں نے آپ کو خبر دی, سو فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے واسطے بستر بچھا دے, میں نے آپ کے لیے بستر بچھا دیا. آپ اس میں داخل ہوئے اور پھر آپ سو گئے. گویا اصول کیا پتہ چلتا ہے کہ ایک مہمان جب اپنے میزبان کے پاس جاتا ہے تو کسی چیز کا مطالبہ کر سکتا ہے, کسی چیز کے بارے میں, اس کی ذاتی چیزوں کے بارے میں دریافت بھی کر سکتا ہے اور اپنی ضرورتوں, اپنی حاجتوں کا مطالبہ بھی کر سکتا ہے. بستر بچھایا گیا, وہ سو گئے. پھر کہتے ہیں وہ جاگے تو میں نے آپ کے پاس ایک میٹھی تازہ کھجوریں لایا. پہلے کون سی تھی؟ پہلے کھجوریں لائی تھی تازہ. پھر کہتے ہیں کہ تازہ کھجور لایا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کھایا, پھر اٹھے اور یہودی سے پھر کلام کیا. کتنی بار بار کوشش ہے. ہم کبھی کوئی خیر اور نیکی کا کام یا اپنے کسی عزیز کی مدد کا کام کرنے کے لیے نکلے تو کیا ہمارا طریقہ ایسے ہوتا ہے؟ کیا ہم اتنے خلوص سے بار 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 اس کام کو کرنے کی طریقہ اختیار کرتے ہیں؟ بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا, اس نے پھر نہیں مانا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تازہ کھجوروں میں جو درخت تھے اب وہاں پہ پھر ایک بار کھڑے ہو گئے اور فرمایا اے جابر تو اپنا میوہ کاٹ دے, یعنی یہ جو تیری فصل جتنی بھی ہے نا بس اس کو کاٹ دے اور قرض ادا کر. قرض کی ادائیگی گویا کتنی اہم ہے. جہاں قرض لینا دینا جائز ہے, قرض کی مہلت مانگنا جائز ہے, قرض کی مہلت دینا اجر و ثواب ہے, وہاں پر اگر قرض کی مہلت نہ دی جائے تو حت الامکان قرض کو جلد سے جلد ادا کرنا بھی ضروری, پسندیدہ اور موقعہ ہے. اپنے پاس ذاتی چیزیں رکھ کے, سونا چاندی مال نقدی رکھ کے قرض نہ ادا کرنا پسندیدہ نہیں ہے. آپ نے فرمایا کہ یہ میوہ کاٹ اور تو اس کا قرض ادا کر دے. قرض کی ادائیگی جلد از جلد کرنی پسندیدہ ہے, مستحب ہے, وعدے کے مطابق ادا کرنا ضروری ہے. اور قرض کی ادائیگی میں تاخیر ایک مومن کے لیے پریشانی کا ذریعہ ہونی ضروری ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ آپ کو پتا ہے کہ جب کوئی شخص فوت ہو جاتا تھا تو میت کے قرض کے بارے میں سوال کیا جاتا تھا, قرض کو جلد از جلد ادا کیا جاتا تھا, اس کے وراثت کے مال میں سے, مال متروکہ سے اس کے وارثین ادا کرتے تھے. اگر نہ مال متروکہ ہوتا نہ وارثین ادا کرتے تو پھر مومنوں میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو درخواست کرتے کہ تم اس کا قرض ادا کر دو, اور اگر کوئی شخص اس کا قرض ادا نہ کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کی نماز جنازہ نہ پڑھاتے, اپنی جگہ کسی اور کو نماز جنازہ پڑھانے کے لیے مقرر فرما کے خود وہاں سے رخصت ہو جاتے. آپ نے فرمایا کہ میوہ کاٹو اور قرض ادا کرو. سو کھڑے ہوئے اور میں نے کاٹا, اس کا قرض ادا کیا اور باقی بچا سو میں نے نکالا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, میں نے آپ کو خوشخبری دی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں گواہی دیتا ہوں اس کی کہ میں بے شک اللہ سبحانہ تعالی کا رسول ہوں. باب نمبر 15, باب اجوا کھجور کے بارے میں. حدیث نمبر 1905. حضرت صاحب بن نبی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو صبح کو 7 کھجور اجوا کھائے گا اس دن کیا ہوگا؟ اس کو کوئی زہر اور کوئی جادو نقصان نہیں دے گا. ہر روز صبح 7 اجوا کھجوریں کھانا. آپ کو پتہ ہے کہ اجوا جو ہے نا وہ مدینہ میں کاشت ہونے والی ایک بہت ہی عمدہ نسل ہے کھجور کی, اور بہت ہی اعلیٰ سی کھجور کی قسم ہے. اور یہ وہ کھجور ہے جس کے حوالے سے آپ نے یہ خوشخبری یہاں پہ بتا دی, اور ایک طب کا ایک طریقہ اور حفاظت کے تدارک کا ایک طریقہ بتایا ہے کہ جو روز صبح 7 کھجوریں کھائے گا اس کے لیے کیا معاملہ ہے. اس دن یعنی جس دن اس نے وہ کھائی ہے اس دن وہ زہر کے اثر سے بھی بچا رہے گا اور اس دن وہ جادو کے اثر سے بھی بچا رہے گا. یہ پیچھے بھی میں بتا چکی ہوں کہ اجوا کھجور جو ہے وہ جادو سے حفاظت کا بھی ذریعہ اور جادو کے توڑ کے لیے بھی استعمال کی جاتی ہے.
اسی طرح پھر مفصل بخاری میں ککڑی کے حوالے سے آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تازہ کھجور کو ککڑی کے ساتھ کھاتے ہوئے دیکھا. تو کھجور کو تازہ کھجور کو یا خشک کھجور کو جمع کرنا اور کسی ککڑی کے ساتھ کھانا یا کسی اور چیز کے ساتھ ملا کے کھانا جو ہے اس کا تصور پھر آپ کی زندگی میں نظر آ رہا ہے. آپ کو میں نے پہلے بھی اس کے حوالے سے بات کی ہے, اس کے حوالے سے نا کچھ واقعات بھی آتے ہیں. ایک تو تبرانی میں حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ایک واقعہ آتا ہے اور یہ حدیث جو نا اس کی سند ضعیف ہے کہ حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ایک حدیث میں آپ نے کچھ یوں فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں ہاتھ میں ککڑی تھی اور بائیں ہاتھ میں تازہ کھجور تھی, اور آپ دائیں ہاتھ سے ککڑی کھاتے تھے اور بائیں ہاتھ سے تازہ کھجور کھاتے تھے. یہ حدیث کی سند ضعیف ہے کیونکہ آپ نے بائیں ہاتھ سے بھی کھانا تناول نہیں فرمایا. اسی طرح شاید آپ کہیں اور پڑھیں گے حضرت انس کی روایت سے, ایک اور جگہ حدیث ہے نسائی میں یہ حدیث آتی ہے کہ انہوں نے بھی کہا کہ میں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں ہاتھ میں تازہ کھجور تھی اور بائیں ہاتھ میں تربوز تھا. کوئی آپ نے کھجور اور تربوز کو بھی ملا کے کھانے کا تصور ہے, تو آپ کے دائیں ہاتھ میں تازہ کھجور تھی اور بائیں ہاتھ میں تربوز تھا, اور آپ دائیں ہاتھ سے تازہ کھجور اور بائیں ہاتھ سے تربوز کھاتے تھے. لیکن یہ حدیث بھی ضعیف ہے. اس میں جو صحیح حدیث ہے وہ اس طرح ہے کہ نسائی میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تازہ کھجور اور تربوز اور ایک جگہ خربوزے اکٹھے ملا کر کھاتے ہوئے دیکھا. یعنی ایک حدیث میں تازہ کھجور اور تربوز کا تذکرہ ہے اور ایک حدیث میں تازہ کھجور اور خربوزوں کا تذکرہ ہے, لیکن یہ تذکرہ نہیں ہے کہ ایک دائیں میں تھا اور ایک بائیں میں تھا, کیونکہ اس سے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اس کی مخالفت نظر آتی. یہ حدیث صحیح ہے. اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت سے ابن ماجہ میں حدیث آتی ہے کہ کھانوں کو ملا کے کھانے کی جو افادیت ہے اس کے حوالے سے کہتی ہیں کہ جب میرا نکاح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوا, آپ کو پتہ ہے کہ مکہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکاح ہوا تھا نا, حضرت خدیجہ کی وفات کے بعد پہلے حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ, اور پھر کیسے ہوا تھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نا کہ حضرت جبریل امین نے ریشم کے کپڑے کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لپیٹ کے میرے سامنے پیش کیا تھا, اور پھر وہی میں دو دفعہ یہ نشانی تھی کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نکاح کی, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت عائشہ کا ہاتھ مانگا, اور پھر حضرت ابوبکر صدیق نے حضرت عائشہ کا نکاح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت سے پہلے پڑھوایا. ہجرت کے بعد حضرت عائشہ جو ہیں وہ مدینہ مکہ ہی میں رہتی ہیں, آپ ہجرت کر کے تشریف لے آتے ہیں, اور بعد میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے اہل خانہ جو ہیں حضرت ام رومان, حضرت اسما بنت بکر اور حضرت عائشہ جو ہیں, یہ لوگ بعد میں تشریف لائے تھے. اور پھر آپ آ کے کچھ دیر مدینہ میں قیام کرتی ہیں, اور پھر اس کے بعد آپ کا رخصتی کا معاملہ جو ہے وہ معاملہ طے پاتا ہے. تو حضرت عائشہ, اور یہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ حضرت عائشہ جب مدینہ تشریف لائی تھی حضرت ابو بکر کی ہجرت کے بعد, حضرت ابو بکر ہجرت کے بعد مدینہ میں شدید بیمار ہو گئے تھے, حضرت عائشہ نے آ کے اپنے والد کی بہت زیادہ خدمت کی تھی, اور وہ بھی کیا ہو گئی تھی, وہ بھی بہت زیادہ بیمار ہو گئی تھی, یہاں تک کہ بہت کمزور ہو گئی تھی. تو نکاح سے پہلے حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میری والدہ کی خواہش تھی کہ رخصتی سے پہلے مجھے کچھ کھانا ایسے کھلائیں کہ میں موٹی تازی ہو جاؤں, یعنی میں ذرا صحت مند ہو جاؤں, بہت ہی کمزور اور دبلی پتلی ہو گئی تھی. آپ دیکھیں تو خیر ویسے بھی بہت دبلی پتلی ہونا اور طاقت اور صحت کے لیے, لیکن عربوں میں اس دور میں بھی اور آج بھی ایک رجحان ہے کہ ان کو نا خواتین ذرا موٹی پسند ہیں. آج ہمارے ہاں وہ رواج فرق ہو گیا نا کہ پتلی دبلی خواتین جو ہیں وہ زیادہ ماڈل لائک لگتی ہیں, لیکن عربوں کے اندر خواتین جو ہے نا بھاری بھرکم ذرا جسم اور فربہ جسم کی خواتین کو پسند کیا جاتا ہے. تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میری والدہ نے چاہا کہ میرا علاج کریں تاکہ میں کیا ہو جاؤں, میرا جسم جو ہے وہ کچھ موٹا ہو جائے. تو کہتی ہیں کہ مجھے میری والدہ نے تازہ کھجور اور ککڑی کو ملا کے کھلایا, ککڑی اور تازہ کھجور کو ملا کے کھلایا جس سے میں خوب اچھی موٹی ہو گئی. اور پھر کہتی ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کے بعد ہی مجھے یہ دونوں چیزیں ملا کر کھلاتے تھے جس کے ساتھ میرا جسم اچھی طرح فربا ہو گیا. تو لہٰذا یہ دونوں چیزوں کے کھانوں کی تاثیر ہمیں اس حدیث سے بھی ملتی ہے. اور اسی طرح ابن ماجہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ آپ مکھن کو اور خشک کھجور کو دوست رکھتے تھے اور ان کو بسا اوقات ملا کے کھاتے تھے.
اور اسی طرح میں نے آپ کو پیچھے بھی بتایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دودھ اور کھجور کو بھی دوست رکھتے تھے اور ان کو بھی ملا کے کھاتے تھے. تو گویا اس طرح یہ پتہ چل رہا ہے کہ دو کھانوں کو ملا کے کھانا, دو پھلوں کو ملا کے کھانا, پھلوں اور سبزیوں کو ملا کے کھانا جائز بھی ہے, اور خاص پھلوں اور سبزیوں کو ملا کے کھانا جو ہے وہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق بھی ہے. ابو داؤد میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ آپ تربوز کو تازہ کھجور کے ساتھ کھاتے تھے اور فرماتے تھے کہ اس کی گرمی سے اس کی سردی ٹوٹ جاتی ہے, یعنی کھجور جو ہے اس کے اندر گرمی ہے اور تربوز جو ہے اس کے اندر سردی ہے. آپ کو پتا ہے کھانوں کی تاثیر ہوتی ہے, کچھ کھانے گرم ہوتے ہیں, ہمارے حکیم بتاتے ہیں نا کچھ کھانوں کی تاثیر ہے کہ وہ کھانے گرم ہوتے ہیں, جسم کی حرارت اور میٹابلزم میں اضافہ کرتے ہیں, تو میڈیکل سائنسز بھی اس چیز کی تصدیق کرتی ہیں. اور کچھ کھانے جو ہیں ان کی تاثیر کیا ہے, وہ ٹھنڈے ہوتے ہیں. تو گرم اور کھانے ٹھنڈے کھانے کو سرد کھانے کو جب ملا کے کھایا جائے, بہت زیادہ گرم خوراک کھائی جائے گی تو اس کے اپنے ضرر رسان اثرات ہوں گے, اور بہت زیادہ سرد جو ہے وہ خزاں کھائی جائے گی تو اس کے اپنے ضرر رسان اثرات ہوں گے. حکیم آج ہمیں بتاتے ہیں کہ اگر بہت زیادہ گرم خوراک کھائی جائے تو پھر بس اوقات وہ الرجیز اور ریش اور خون کا ناک وغیرہ سے نکسیر وغیرہ کی شکل میں جاری ہونا, اسی طرح اگر بہت زیادہ سرد خوراک کھائی جائے گی جس کی تاثیر ٹھنڈی ہے تو جوڑوں کی درد اور ہاضمے وغیرہ میں خرابی کا معاملہ ہوتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت سے کیا کہا کہ تم دونوں خوراکوں کو جس میں گرمی اور اس میں ٹھنڈک کی حرارت ہے ان کو ملا کے کھاؤ تاکہ ایک کی سردی دوسرے کی گرمی کو توڑ دے, اور ایک کی گرمی دوسرے کی سردی کو توڑ دے. باب نمبر 16, باب انگلیوں کو چاٹنا اور چوسنا, یعنی کھانے کی تکمیل پر اپنے ہاتھوں کو رومال وغیرہ سے صاف کرنے سے پہلے انگلیوں کو جن کو کھانے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے ان کو چاٹنا یا ان کو چوس لینا. حدیث نمبر 1906, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی کھانا کھائے تو اسے اپنا ہاتھ کسی چیز میں نہ پوچھے یہاں تک کہ ہاتھ کو چاٹ لے یا چٹوائے. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کھانے اور طعام کی سنت کے طریقے اور انداز کو آپ کے دست مبارک کے حوالے سے دیکھنا ہے تو میں نے آپ کو کھانے کے آداب میں بھی یہ بات بتائی تھی, اور آج پھر دہرا لیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے. ہمیں پتہ چلتا ہے حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کے حوالے سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کھانا نوش فرماتے تھے تو آپ تین انگلیاں استعمال کرتے تھے, آپ تین انگلیاں استعمال کرتے تھے, اور یہاں تک کہ ہمیں احادیث مبارکہ سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جب آپ اپنے ہاتھ کی تین انگلیاں, اپنے دائیں ہاتھ کی تین انگلیاں استعمال کرتے تھے تو آپ کھانا اس انداز میں کھاتے تھے, اور اتنے جچے تلے نپے تلے تحمل کے طریقے سے اور اتنے ایتھیکل طریقے سے کھاتے تھے اور اتنے ضبط سے کھاتے تھے کہ انگلیوں کے پہلے دو پور صرف ان تک سالن لگتا تھا, پوری کی پوری انگلی یعنی آخری پور یا انگلی جڑ تک سالن اور کھانے سے لگ نہیں جاتا تھا, صرف اوپر والے دو پور جو ہیں, یہ جو اوپر والے دو پورشنز ہیں ان تک کھانے سے آلودہ ہوتی تھی, نیچے والا انگلی کا پور یعنی انگلی جڑ تک اس کھانے یا سالن کے ساتھ آلودہ نہیں ہوتی تھی. یہ ذرا تحمل کے ساتھ اور بڑا ایک نپے تلے طریقے سے کھانے کا طریقہ ہے. تو گویا ان تین انگلیوں سے اس انداز میں کھانا یہ مسنون ہے, تو گویا یہ مسنون ہے تو پھر یہ کیا ہوگا, اس انداز میں کھانا مستحب ہوگا, اجر و ثواب ہوگا اور سنت کے اتباع کا اجر بھی ہوگا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تین سے زائد انگلیوں سے کھانا جو ہے وہ مکروہ ہے یا منع ہے یا جائز نہیں ہے یا اجازت نہیں ہے, یا اگر پوری کی پوری انگلیاں جو ہیں وہ جڑ تک اگر وہ ان کو سالن یا کھانا لگ گیا تو یہ مکروہ ہوگا, لیکن اس انداز میں کھایا گیا تو وہ مستحب ہوگا کیونکہ وہ مسنون ہے. اس کے علاوہ البتہ عمل کیا بھی جا سکتا ہے اور عمل ہونا جائز بھی ہے. اصل میں وہ ایاز کا ایک قول آتا ہے نا کہ جو شخص تین سے زیادہ انگلیوں سے کھانے لگتا ہے اور ساری کی ساری انگلیاں اپنے کھانے اور سالن سے بھر لیتا ہے وہ کھانے کی ایک ہرس کا اظہار کر رہا ہے, یعنی بس وہ ایسے کھا رہے کہ اس کو ہوش ہی کوئی نہیں اور پورے ہاتھ بھرے ہوئے اور پوری انگلیاں بھری ہوئی ہیں, تو بس یہ صرف ایک کھانے کے ہرس کا ایک انداز ہے. اور بڑے بڑے لقمے لینا وہ بھی جو ہے وہ اسی چیز کی نشاندہی کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم
اگر بس اوقات ہی ہوتا تھا کہ تین انگلیوں سے کھانا نہیں سمٹتا تھا یا لقمہ نہیں ملتا تھا بنتا تھا بس اوقات ہوتا ہے نا کہ کوئی کھانا اس طرح کا ہوتا ہے کہ وہ نہیں سمٹتا اور لقمہ نہیں بنتا تو کچھ موقع ایسے باہر کیف موجود ہیں کہ آپ نے چوتھی اور پانچویں انگلی جو ہے وہ بھی کھانے کے لیے استعمال کی اور آپ نے ملائی تو پانچوں انگلیوں سے بھی معاملہ کیا جا سکتا ہے اور دوسری بات یہ کہ یہاں پہ جو اگلی بات بتائی جا رہی ہے کہ جب ہاتھ سے کھانا میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ ہاتھ سے کھانا مستحب ہے پچھلی دفعہ ہماری پچھلے سبق میں بات ہوئی تھی کہ چمچے کانٹے چھری وغیرہ سے کھانا کھایا جا سکتا ہے جائز ہے مکروہ نہیں ہے لیکن یہ کہ پسندیدہ مستحب اور مسنون طریقہ ہاتھ سے ہی ہوگا اب جب ہاتھ سے کھایا جائے ہاتھ سے کھانے کے طریقے اور انداز کے بعد اگلا طریقہ جو ہمیں حدیث بتا رہی ہے کہ کھانے کی تکمیل پر اپنے ہاتھ کو کسی رومال وغیرہ سے پونچھنے کسی کپڑے وغیرہ سے پونچھنے سے پہلے اس کو چوسا جائے اس کو چاٹا جائے اور یہاں چٹوایا جائے چٹوایا جائے کا مطلب یہ ہے کہ اس شخص سے ہی چٹوایا جائے گا جس کو اس چیز کی کراہت نہیں ہے جس کو اس چیز کی کراہت نہیں ہے ورنہ جبرن کسی کو نہیں کہا جائے گا یہ اسی سے کہا جائے گا جو اس کی کراہت محسوس نہیں کرے گا تو لہٰذا جیسے بچے کو کھلایا جا رہا ہے تو خود اپنا ہاتھ صاف کر لیا جائے یا بچے کو ہی وہ چیز کھلا دی جائے تو لہٰذا یہ معاملہ جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے اور اس میں کیا حکمت ہے کھانے کے اختتام پر ہاتھ کو پونچھنے سے پہلے اس کو چوسنا یا اس کو چاٹنا طبی معاملات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ طب اور میڈیکل ٹپ کے حوالے سے بہت افیکٹو طریقہ ہے اور ہاتھ کے اوپر کھانے کے دوران ہاتھ کے اوپر کچھ ایسے بیکٹیریاز لگ جاتے ہیں جن کو اگر چوسنے کے بعد نگل لیا جائے تو یہ میدے میں جا کر کھانے کے ہاضمے کے جو ہیں وہ معاون بنتے ہیں میں پھر بار بار بتا رہی ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور آپ کی سنتوں کے اندر حفظان صحت کے بڑے خوبصورت اصول ہیں میڈیکل اور ٹپس طب کے حوالے سے بھی بہت زبردست ہیں اور ویسے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک عاجزی کی تربیت بھی ہے ایک انکساری کی تربیت بھی ہے اور ایک بہت سادگی کا طریقہ ہے تکبر کو نکالتا ہے کہ کسی کو کوئی گھمنڈ غرور نہیں اپنی انگلی کو خود ہی چوس لیا چاٹ لیا کھانے کو صاف کر لیا تو کوئی وہ ایک عیش پرستی کا طریقہ نہیں ہے کھانے کے زیان سے بچنے کا ایک انداز اور تربیت ہے کہ وہ کھانے کے شکر کے اظہار کا بھی طریقہ ہے کہ میں نے اپنی تھالی کو بھی صاف کر لیا اور پھر جو ہاتھوں پہ لگا ہے اس کو بھی میں چوس کے چاٹ کے صاف کر لوں تاکہ کھانے کے زیان سے بچنے نشکری سے بچنے عیش پرستی اور تناسانی سے بچنے کا طریقہ ہے تکبر اور تفاخر کی نفی اور بالکل عاجزی ہے اور زندگی کے اندر کتنا فطرت کو سادہ سا طریقہ اور سہل سا طریقہ ہے اور ویسے میں آپ کو بتاؤں کہ بہت پریکٹیکلی بھی بہت آسان ہے آپ دیکھیں کہ کھانے کے بعد اگر ہاتھ آلودہ ہے اور کھانا وغیرہ لگا ہے اور کسی رومال سے پونچھا جائے گا تو کیا ہے بے وجہ کا یہ کپڑا جو ہے وہ گندا ہوگا اس کو دھویا جائے گا پھر اس کی وہ اس سارے پروسیس میں اور ساری آرٹیفیشل چیزوں میں پڑیں گے تو اس سے بہت بہتر ہے کہ پہلے ہاتھ کو چوس کے صاف کر لیا جائے اور پھر اس کو کسی چیز سے صاف کر لیا جائے تو بہت پریکٹیکلٹی بھی ہے زندگی میں آسانی بھی ہے سکولت بھی ہے سادگی بھی ہے اور مطلب بہت چیزیں فطرت کے قریب سی نظر آتی ہیں اور ویسے بھی یہ کہ وہ جو کھانا ہاتھ سے لگا ہوگا نا وہ کھانے کے زیاد سے بھی بچنے کی تربیت ہے حدیث ہے مسلم شریف کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے مسلم کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی کا لقمہ گر پڑے یعنی جب تمہیں سے کسی کا لقمہ کوئی روٹی کوئی کھجور کوئی اس قسم کی چیز جو ہے وہ گر جائے تو اسے چاہیے کہ وہ اس کو اٹھا لے اس کو جھاڑ لے یا اس کو پھونک مار لے اور اس کو کھا لے گری ہوئی چیز کو اٹھا کے کھا لینا خشک کھجور گر جاتی تھی آپ اٹھا لیتے تھے روٹی کا لقمہ گر جاتا تھا آپ اٹھا لیتے تھے تو یہ کیا ہے ایک تو خوراک کے ضیاع اور اس کو ضائع کرنے سے بچنے کی تربیت ہے سادگی کی تربیت ہے تکبر اور تفاخر کی نفی اور انکساری ہے بس اوقات یہ گھمنڈ بھی شیطان دے میں زمین پہ پڑا ہوا کھانا اٹھا کے میں کھاؤں گی ہے نا تو لہٰذا یہ احساس کہ اگر ایک لقمہ زمین پر بھی گر جائے تو میں اس کو بھی ضائع نہیں ہونے دوں گی کتنی چھوٹی چھوٹی تربیتیں ہیں اس کو پونک مار کے کھا لینا تو آپ نے فرمایا کہ جو مٹی وغیرہ ہے اس اذیت کو دور کر دو اس کو پونچھ دو اور اس کو کھا لو اور یہاں پہ حدیث میں آتا ہے کہ وہ اٹھا کر کھائے کیوں کیونکہ وہ نہیں جانتا کہ کھانے کے کس لقمے میں اللہ نے اس کے لیے برکت رکھی ہے کھانے میں برکت ہے نا کھانے میں برکت ہے برکت کا مطلب کہ وہ کھانا اس کی طاقت اس کی قوت اس کی مدافعت اس کی نشو نما کی بڑھوتی کا ذریعہ بنتا ہے تو شخص کو نہیں پتا کہ وہ جو تھالی بھری ہوئی اس میں سے کس لقمے میں اس کے لیے اللہ نے کتنی برکت کس لقمے میں رکھی ہے تو کھانے کی برکت کو سمیٹنے کے لیے اس تھالی کا سارا ہی کھانا کھانا ہے
थाली में भी कुछ नहीं छोड़ना, प्लेट में भी कुछ नहीं छोड़ना, पता नहीं वो जो प्लेट में रह गया उसमें बरकत ज्यादा थी और जो मैंने खा लिया उसमें कम थी। तो रिस्क की बरकत से महरूम होने के लिए सारी थाली को साफ करना, गिरे हुए को उठा के खा लेना और हाथ के लगे हुए को भी चूस देना, क्या मालूम कि वो जो उंगलियों के साथ खाना लगा रह गया था उसकी बरकत थाली में खाने हुए खाने से ज्यादा हो। तो अपने आप को रिस्क और खुराक की नशुकरी से बचाने और रिस्क की बरकतों को समेटने के लिए उंगलियों को चूसने और चाटने की ताकीद फरमाई गई। बहरहाल खाने जब उंगलियों को चूसा जाता है, चाटा जाता है या चटवा दिया जाता है तो उसके बाद ये भी मुस्तखब है कि हाथ को रुमाल से साफ कर लिया जाए या धो लिया जाए, क्योंकि हमारा दीन जो है वो बहुत ही नजाफत और बहुत ही नफीस सी तालीमात का दीन है। और अबू दाऊद में हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन की रवायत से वो भी हदीस आती है ना सोते के वक्त की, कि जब तुम रात को खाना खाओ तो सोने से पहले क्या कर लिया करो, अपने हाथों को धो लिया करो। क्यों धो लिया करो? क्योंकि ऐसा ना हो कि तुम्हारे हाथों पे कोई चिकनाई या कोई खाने की चीज रह जाए और तुम सो जाओ तो कोई जहरीली चीज या कोई कीड़ा वगैरह जो है वो तुम्हें काटे और तुम्हें जरर दे। कितनी मोहब्बत है ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे साथ, कितनी खैरखाई है हदीस के तरीकों में कि उम्मत के लिए मैं ऐसे ऐसे नमूने कायम कर जाऊं कि कहीं रात को सोए हुए भी इनके हाथों को कोई कीड़ा ना काट जाए और उनको कोई नुकसान ना हो जाए। सुन्नत में, हदीस में, सीरत के नमूनों में हमारे साथ शदीद मोहब्बत का इजहार है, शदीद खैरखाही रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की टपकती है और इसमें हमारी अफादियत है और हमारी इस्लाह के तरीके हमें सिखाए जाते हैं। अच्छा जी, हदीस नंबर 1907 हजरत सईद रजी अल्लाह तआला अन से रवायत है कि उन्होंने हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला अन से आग की पकी हुई चीज के खाने के हवाले से वुजू करने का हुक्म पूछा। ये हम पीछे बहुत वजाहत से पढ़ चुके हैं ना कि क्या वुजू करना लाजिम है, तो हम उन्होंने कहा कि नहीं, कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ऐसा खाना कम ही पाते थे, सो अगर हम उसको पाते थे तो हमारे वास्ते रोमाल नहीं थे मगर हमारी हथेलियां थी, हमारे बाजू थे और हमारे पांव यानी हमारे कदम थे, यानी खाने के बाद हम हाथ को पांव और बाजुओं से मलते थे और हम नमाज पढ़ते थे और हम वुजू नहीं करते थे। तो गोया वुजू के हवाले से भी सुन्नत, हाथों को साफ करने के हवाले से भी सुन्नत और हाथों को चूस कर चाट कर साफ करने के हवाले से भी नमूना। हदीस नंबर 1908 हज़रत अबू उमामा रजी अल्लाह तआला अन से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्तूर था कि जब आप अपने दस्तरखान आपका दस्तरखान उठाया जाता था तो आप क्या दुआ करते थे? शुक्र के कलमात की दुआ। हमारे यहाँ किताब में भी दो शुक्र के कलमात की दुआ हमने तर्जुमे में पढ़ी और हम जो नॉर्मल मसनून दुआ पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सकाना वजअलना मिनल मुस्लिमीन, अल्लाह का शुक्र है जिसने हमें खिलाया, हमें पिलाया और हमें क्या किया, हमें मुस्लिम बना दिया। तो लिहाजा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना वसकाना वजअलना मिनल मुस्लिमीन, तो लिहाजा यहाँ पर भी अल्लाह का शुक्र मुख्तलिफ अल्फाज की शक्ल में किया जा रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह का शुक्र है बहुत साफ सुथरा बाबरकत शुक्र, ना ऐसा शुक्र जो एक ही बार कफायत करे और छोड़ दिया जाए और उसकी हाजत ना रहे ए हमारे रब। तो अल्लाह सुबहाना ताला का शुक्र। फिर वो दूसरी दुआ भी इसी हवाले से हदीस नंबर 1909 में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब दस्तरखान उठाया जाता था तो आप दुआ करते थे और यही दुआ है कि खाने पीने के हवाले से, सैराब किए जाने के हवाले से कि अल्लाह का फजल, अल्लाह की नेमतें, उसकी बरकत, उसकी हम्द सना और ये कि बार बार शुक्र करने का इतराफ है। तो लिहाजा ये वही है ना जो कुरान में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वश्कुरू लिल्लाहि इन कुंतुम इय्याहु तअबुदून। देखो अगर अल्लाह की इबादत और उसकी बंदगी का दावा करते हो तो खाओ पियो और खाने पीने के साथ क्या करो, अल्लाह का शुक्र करो। वश्कुरू ली वला तकफुरूनी, हाँ तुम शुक्र करो मेरी नेमतों का इनकार ना करो। ला इन शकर तुम लअज़ीदन्नकुम वला इन कफर तुम इन अज़ाबी लशदीद, मेरा शुक्र करो मैं तुम्हें और दूंगा और अगर तुम ना शुक्री करोगे तो फिर मेरा अज़ाब बहुत सख्त है। तो लिहाजा खाने के ऊपर भी अल्लाह ने कैटेगोरिकली कहा है कि तुम खाओ पियो और जो मैंने तुम्हें नेमतें दी और मैं से पाकीज़ा चीजें खाकर मेरा शुक्र किया करो। राबिया बसरी का कौल भी दोहरा लीजिए। राबिया बसरी ने क्या फरमाया था? उन्होंने कहा कि इब्ने आदम अल्लाह की नेमतें खाते खाते तेरे दांत खिस जाते हैं, तेरी जबान नहीं हिलती। अल्लाह की नेमतें खाते खाते तेरे दांत घिस जाते हैं लेकिन तेरी जबान नहीं हिलती। अल्लाह सुबहाना ताला
ہمیں ساری خداداد نعمتوں کا اعتراف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم جعلنی صبورا وجعلنی شکورا. اچھا جی, کھانے کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور سنت, خادموں کو اپنے ساتھ کھلانا. مفصل بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تیرا خادم تیرے پاس کھانا پکا کے لائے تو وہ جو گرمی اور محنت اس نے تیرے لیے کی ہے اس کو کیا کر, اس کے وزیاں تو اس کو اپنے ساتھ بٹھا کر کھانا کھلا, ورنہ اس کو کم از کم ایک آدھ لقمہ ضرور دے دے, کہ اس نے گرمی تیرے لیے تاپی ہے, اس نے محنت اس نے مشقت کی ہے تیرے لیے کھانا پکاتے وقت, تو اس کے اعتراف اور اس کے معاوضے کی شکل پہ کیا کر, یا تو اس کو ساتھ بٹھا کے کھانا کھلا. آپ دیکھیں گے کہ عربوں کے اندر نا آج بھی یہ سنتوں کے طریقے موجود ہیں. وہ ڈائننگ ٹیبلز پہ نہیں کھاتے, وہ زمین پہ دسترخوان بچھا کے کھاتے ہیں. ان کے اندر آپ کو یہ بھی طریقہ نظر آتا ہے کہ وہ بہت دفعہ الگ الگ برتنوں میں نہیں کھاتے, ایک ہی کامن برتن سے کھاتے نظر آتے ہیں. اور پھر بہت دفعہ یہ طریقہ نظر آتا ہے کہ اپنے خادموں اور اپنے ماتحتوں کو اپنے ساتھ بٹھا کر کھلاتے ہیں. تو ویسے بھی دیکھیں کہ دین کتنا پریکٹیکل سا ہے کہ بس اوقات وہ جو خادم ہے اس نے دسترخوان بچھانا ہے, اس نے اوپر کچھ کام شام کرنا ہے اور وہ اس کو بٹھایا نہیں جا سکتا, تو شریعت نے دوسری آپشن بھی دے دی کہ اگر تم ساتھ نہیں بٹھا سکتے, جگہ نہیں ہے, وقت نہیں ہے, اس کی خدمت کی اس وقت ضروری ہے, تو لہٰذا پھر کیا کرو, اس کو اس میں سے کچھ نہ کچھ دے ضرور دو. ایثار ہے, اخلاص ہے, خبر گیری ہے اور ایمان کی تکمیل بھی ہے نا. کیونکہ حدیث کیا سکھاتی ہے, تمہیں سے کسی شخص کا ایمان اس وقت تک پورا نہیں ہوتا, کب تک, جب وہ خود پیٹ پلٹ کے سو جائے اور اس کا ہمسایا بھوکا سو جائے. تو اس ایمان کی تکمیل کا طریقہ بھی اس حدیث کے ذریعے ہوتا ہے. باب نمبر 18, باب قول اللہ تعالیٰ فَإِذَا طَعَمْتُمْ فَانْتَشِرُوا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا قول کہ جب تم کھا لو تو تم کیا کیا کرو, پھیل جایا کرو, بکھر جایا کرو. کب ہے؟ کسی کے گھر جب طعام کی, کھانے کی محفل اور دعوت ہو, تو کھانے کی دعوت کے بعد اٹھ کر واپس چلے جاؤ. میزبان کا حق ادا کرنے کا طریقہ مہمان کو ادب اور سلیقے کی شکل میں سکھایا جا رہا ہے. اور یہ بنیادی طور پر آیت کب آئی تھی؟ انشاءاللہ ہم سورہ احزاب کی تفسیر کچھ ہی دنوں میں پڑھیں گے, تو تب آپ یہ واقعہ پورا پڑھیں گے. حدیث نمبر 1910, حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں لوگوں میں زیادہ تر عالم ہوں ساتھ پردے کے حکم کے بارے میں, اور عبی بن کعب مجھ سے اس کا حال پوچھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح آپ نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آپ کا نکاح ہوا تو آپ نے مدینے میں ان سے نکاح کیا, تو آپ نے کھانے کے واسطے یعنی ولیمے کی شکل میں کھانے کے واسطے لوگوں کو بلایا, اور پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کچھ لوگ یعنی کچھ لوگ تو چلے گئے لیکن کچھ لوگ آپ کے ساتھ بیٹھے رہے اور کچھ لوگ اٹھ کھڑے ہوئے, یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور چلے اور میں بھی آپ کے ساتھ چلا. صحابہ کرام ہر وقت ساتھ ساتھ نظر آ رہے ہیں نا, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے کے دروازے پر پہنچے, پھر گمان کیا کہ وہ باہر نکلے, سو یعنی آپ کا خیال تھا کہ وہ لوگ شاید اب چلے گئے ہوں گے, آپ کے ساتھ واپس پہنچا, اسی جگہ وہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر چکر لگایا, میں بھی آپ کے ساتھ دوسری بار پھرا, یہاں تک کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے حجرے کے دروازے پر پہنچا, پھر آپ پھرے اور میں بھی آپ کے ساتھ پھرا. سو اچانک وہ البتہ اٹھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے اور اپنے درمیان پردہ ڈالا اور پردے کا حکم اترا. آیات حجاب, آیات حجاب کا شان نزول بنیادی طور پر حضرت انس بن مالک کہتے ہیں کہ جتنا مجھے آیات حجاب کے نزول کے بارے میں پتہ ہے اتنا تمہیں سے کسی کو نہیں پتا. صحابہ اکرام کا کیا طریقہ نظر آ رہا ہے, آپس میں تفاخر کس بات پر ہے, آپس میں سبقت لے جانے کا تذکرہ کس بات پر ہے, دنیا کوٹھی جائیداد موبائل ہیرے جواہرات کی بہتری کا تذکرہ نہیں ہے, مجھے فلاں آیت کا شان نزول زیادہ اچھی طرح پتہ ہے, مجھے فلاں آیت کی تفسیر زیادہ پتہ ہے. یہی ہے, ایک دوسرے سے دنیا کی دوڑ نہیں بھلائیوں کی دوڑ ہے. اور پھر وہ واقعہ بتاتے ہیں کس کا جی, آیات حجاب کا واقعہ جو ہے شان نزول بتاتے ہیں. کب ہوا تھا؟ دورائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بھوپی ذات ہیں حضرت زینب بنت جحش, نکاح کا حکم آتا ہے حضرت زید بن حارث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے آپ کے آزاد کردہ غلام کے ساتھ. حضرت زینب بن جحش کا پہلے انکار, میں کیا ہوں, میں تو قریش کی شریف ذاتی ہوں اور یہ کیا ہے, غلام ہے, انا خیر من, ہلکا سا تکبر. پھر اللہ نے کہا کہ جب اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ جاتا ہے تو مومن کے لیے کیا
خیارہ کوئی اختیار عمل نہیں رہ جاتا. حضرت زینب سرنڈر کر جاتی ہیں, نکاح ہو جاتا ہے, لیکن وہ ہلکا سا تفاخر بھی دل میں باقی ہے, نباہ نہیں ہوتا. حضرت زید اور حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ ان کی طلاق کا معاملہ, اور پھر اللہ کے حکم سے اپنے منہ بولے بیٹے کی بیوی کے ساتھ نکاح کی اجازت, اور معاشرے کے اندر اس کی نفی کی رسم کو توڑنے کے لیے اللہ کا حکم کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت زینب کے ساتھ, اور پھر اس کے بعد مدینہ کی بستی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ولیمہ. حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ولیمہ امہات المومنین میں سے سب سے بڑا ولیمہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ولیمے بالکل سادگی میں بھی ہوئے. حضرت صفیہ کے ولیمے کا طریقہ آپ نے دیکھا تھا نا کہ کچھ بھی نہیں تھا, بس وہ چمڑے کا دسترخوان بچھا دیا گیا تھا, جس کے پاس پنیر تھا وہ پنیر لے آیا, جس کے پاس گھی تھا وہ گھی لے آیا, جس کے پاس جو تھا وہ جو لے آیا, اور بس سب ملا کے حلوہ بنا دیا گیا, اس کو دسترخوان پہ رکھا گیا اور لوگ آتے گئے اور کھاتے گئے, ہے نا. تو وہ بہت ہی سادگی کا ولیمہ تھا. اور حضرت زینب کا ولیمہ جو ہے اس میں ہمیں کئی روایات سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھلی دعوت عام تھی, سب مدینہ کے لوگ مدعو تھے, اور حدیث میں آتا ہے کہ لوگ آتے جاتے تھے اور کھاتے جاتے تھے اور روانہ ہوتے جاتے تھے. گویا سنت کا کیا طریقہ پتہ چلتا ہے, ولیمہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. ویسے بھی ہم جانتے ہیں کہ ولیمہ اعلان نکاح کے طور پر اور مومن گروہ کو اپنی خوشیوں میں شامل کرنے کے طور پر یہ کیا ہے, یہ شرائط نکاح میں سے بھی ہے. اور یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ ولیمہ لازم نہیں کہ بہت سادہ اور بہت چھوٹا ہو. ولیمے میں نفری ضروری نہیں کہ بہت ہی قلیل اور بہت ہی تھوڑی ہو. یہ گھر والوں اور لڑکے والوں اور لڑکے کی مالی استطاعت کے مطابق بھی ہو سکتا ہے, تھوڑا بھی ہو سکتا ہے, تھوڑے لوگ بھی ہو سکتے ہیں, کھانا اور خوراک بھی کثیر ہو سکتی ہے اور قلیل ہو سکتی ہے, اور کثیر دعوت اور کثیر طعام بھی ہو سکتا ہے. دونوں چیزیں جائز بھی ہیں اور اس میں کوئی نفی نہیں ہے, بشرطیکہ ریا اور دکھاوا مقصود نہ ہو. بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نکاح کا ولیمے کا معاملہ ہوا, لوگ آ کے کھاتے جا رہے تھے, لیکن آخر میں کیا ہوا کہ اکثر لوگ تو روانہ ہو گئے لیکن کچھ لوگ جو ہیں وہ کھانے کے بعد بھی بیٹھے رہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت ہی حیا کرنے والے تھے, اور اللہ نے سورہ احزاب میں فرما بھی دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو تم سے حیا کرتے ہیں نا, لیکن اللہ حیا نہیں کرتا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر کہہ دیا تھا کہ جب کھانا کھا لو مستانسین علی حدیثن, دل لگا کے گپ شپ کے لیے کھانے کے بعد بیٹھے نہ رہا کرو. جب تم مہمان میزبان کے گھر جاتے ہو, کھانا کھا لیتے ہو, تو فانتشرو, پھر نکل جایا کرو, بکھر جایا کرو, اپنے گھروں میں چلے جایا کرو. وہ میزبان جو ہے وہ صبح سے تمہارے قیام, تمہارے طعام, تمہارے بندوبست انتظامات میں مصروف تھا, تھک گیا ہوگا, اس نے بھی بعد میں بھی اپنا کام سیٹل کرنا ہے, وائنڈ اپ کرنا ہے, تو اس کو فارغ کرو, بے جا اس کا وقت, اس کی جو ہے مشقتیں اس سے اور نہ کراؤ. کھانے کے بعد وہ جو بیٹھنے کا طریقہ, انشاءاللہ یہ آداب میزبانی اور مہمان نوازی کے سورہ احزاب میں ہم زیادہ وضاحت سے بات کریں گے, لیکن میزبان کا یہ حق مہمان کو ادب و سلیقے کی شکل میں سکھایا جا رہا ہے کہ وہ کھانے کے بعد اور دعوت کے بعد جو چلو گپ شپ لگائیں, آپ کے ساتھ ہم بیٹھے ہی نہیں, اب ہاں جاؤ نا تھوڑی دیر بیٹھو, اب کافی چلے, اب قہوہ چلے, اب پان چلے, اب فلاں چلے. تو یہ کھانے کے بعد بیٹھ کے گپ شپ لگانا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس واقعے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ احزاب میں مہمانوں کو ادب اور سلیقہ سکھا دیا. ہوا کیا جی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس فرماتے ہیں, خادم رسول تھے نا, تو کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب اپنی زوجہ محترمہ کے پاس, جن کے ساتھ نکاح ہوئے, ان کے پاس تشریف لے جانا چاہتے ہیں, لیکن لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حیا کی, ان کو جانے کا نہیں کہا, اور آپ نے امہات المومنین کے حجروں میں چکر لگایا, حضرت عائشہ کے پاس تشریف لے گئے, پھر اس کے بعد واپس آئے تو وہ لوگ ابھی وہیں بیٹھے ہوئے تھے. کیسے یہ لوگ جاہل بھی تھے, اصل میں قرآن نے تربیت کی تھی نا, تو ان کو ایتھکس آئے تھے اور ان کی تربیت ہوئی تھی. پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوسرا چکر لگانے کے لیے امہات المومنین کی حجروں میں تشریف لے جاتے, اور حضرت انس کہتے ہیں میں پیچھے پیچھے ساتھ ہی چلتا جا رہا تھا. پھر جب واپس آئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لگا کہ شاید نا وہ لوگ چلے گئے ہوں گے, تو پھر جب آپ واپس تشریف لائے تو وہ لوگ چلے گئے ہوئے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے حجرے میں داخل ہوئے, اور یہ آیات حجاب, وَسَلُهُنَّ مِن وَرَائِ حجاب, کہ اے مومنو تمہیں امہات المومنین سے کوئی چیز مانگنی ہو تو بیچ میں کیا کر لیا کرو, ایک حجاب, ایک رکاوٹ, ایک پردے, ایک بیریئر کے پیچھے سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے,
قرآن کا حکم جب جہاں جس وقت جیسا جو حکم آتا تھا فریعتات سمعنا وعطعنا اس قال له ربه اسلم اسلمت لرب العالمین ادھر آیا کہ حجاب ہونا چاہیے حضرت انس فرماتے ہیں کہ فوری اطاعت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجاب ڈال دیا ایک پردہ ایک چادر ڈال دیا اللہ ہم بھی آیات حجاب کو سنیں پڑھیں سیکھیں تو اللہ ہمیں ان کی ایسی اطاعت کی توفیق عطا فرما اللہ ایسی سماعت اور اس سماعت کے بعد ایسی اطاعت اور بندگی ہمارے لئے آسان بنا دے سمعنا کے بعد ہمیں اطاعنا کا عمل سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کے مطابق آسان بنا دے آیات حجاب کا معاملہ ہوا اور اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کے حوالے سے آداب حجاب کے بھی سکھائے آپس کے انٹریکشن کا طریقہ بھی سکھایا فری اختلاط اور مخلوط محفلوں کا بھی آپس میں پتہ کاٹا اور پھر ساتھ ہی اللہ سبحانہ وتعالی نے مہمان کو ادب اور سلیقہ بھی سکھا دیا اللہ سبحانہ وتعالی ہم نے جو کتاب الاطماع نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کھانے کے احکامات مسنون طریقے سنتوں کو مطالعہ کیا اللہ ہمیں یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما اللہ اپنے رزق میں اپنے خوراک میں اپنی غذاؤں میں یہ سادگی یہ آسانی یہ سہولت کثرت اور اسراف سے بچ کر شکر کے ساتھ رزق و خوراک کو کھانے پینے کی توفیق عطا فرما اللہ سبحانہ وتعالی ہماری خوراک کو ہمارے رزق میں برکتیں عطا فرما ہماری رزق کو حلال کر دے اور اللہ اس رزق کے حلال میں ہمیں توکل اور قناعت عطا فرما دے اور اللہ ہماری خوراک کو ہمارے اہل خانہ ہماری نسلوں کے جسم طاقت قوت توانائی مدافعت اور سب سے بڑھ کے ان کے ایمان میں اضافے کی توفیق بڑھا دے اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو رزق حلال عطا فرما اللہم اکفنی عن حلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب علیک سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین ثم آمین